وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں تابندہ نعیم۔ پیرس میں مزاحیہ جریدے کے دفتر پر فائرنگ کے اگلے روز ایک پولیس اہلکار خاتون کو نامعلوم مسلح شخص نے فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا ہے۔ جریدے کے دفتر پر حملے میں مبینہ طور پر ملوث دو مفرور بھائیوں کی تلاش کا کام بھی اس کے بعد تیز کر دیا گیا ہے۔ ایئر ایشیا کے حادثے کا شکار ہونے والے طیارے کے بلیک باکس کی تلاش خراب موسم اور اونچی سمندری لہروں کی وجہ سے ملتوی کرنی پڑی ہے۔ خیال ہے کہ طیارے کے بلیک باکس گزشتہ روز دریافت ہونے والے جہاز کے پچھلے حصے میں موجود ہیں۔ کیوبا نے امریکہ سے 17 دسمبر کو جاسوسی کے الزام میں بند قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کے تحت اپنی قید میں موجود 53 میں سے 3 سیاسی مخالفین کو اچانک رہا کر دیا ہے۔ اوباما انتظامیہ اور کیوبا کی حکومت نے رہائی کی تصدیق نہیں کی۔ سری لنکا میں صدارتی انتخاب کے لیے انتہائی اہم ووٹنگ ہوئی ہے۔ تیسری مدت کے لیے صدارتی امیدوار مہندا راجاپکسا کا مقابلہ ان کے سابق ساتھی متھری پلاسری سنا سے ہے، جنہیں تامل اور مسلمان اقلیتوں کی حمایت حاصل ہے۔